اللهم صل على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم السلام علیکم دوستوں میں ہوں فہیم گردیزی اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل فہیم آرٹ باغ دوستو آج میں آپ کو اپنی آرٹ گیلری کا وزٹ کروانا چاہتا ہوں کہ آج تک میں نے جو بھی کام اپنے ہاتھوں سے کیا ہے وہ پینٹنگ کے صورت میں ہو یا کیلیگرافی کی صورت میں ہو یا کیلیگرافی کو پینٹنگ میں کنورٹ کر کے جو آرٹ میں نے تیار کیا ہے آج میں آپ کے سامنے اپنی وہ تمام پینٹنگ رکھنا چاہتا ہوں جو اس وقت میرے پاس موجود ہیں میں نے اس سے پہلے بے شمار کام کیا ہے لیکن وہ میری پینٹنگ کچھ ضائع ہو گئی کچھ میں نے بیچ دی تھی لیکن آج جو کام میرے پاس پڑا ہوا ہے وہ کام سارا میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں ایک ایک پینٹنگ کر کے میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں اور میں میرا مقصد آپ کو دکھانے کا یہ ہے کہ میں اپنے اس آرٹ کو دوسرے لوگوں تک منتقل کرنا چاہتا ہوں میں چاہتا ہوں کہ جو کام میں جانتا ہوں وہ میں دوسرے لوگوں کو بھی سکھاؤں اس نظریے کے تحت میں آج آپ کو اپنے اس آرٹ گیلری کا وزٹ کروانا چاہتا ہوں انشاءاللہ تعالی بہت جلد میں کیلی گرافی اور اس پینٹنگ کی جو کلاسز وہ شروع کرنے جا رہا ہوں میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ پینٹنگ یا کیلی گرافی کا شوق رکھتے ہیں تو آپ اپنے گھر بیٹھے ان چھوٹی چھوٹی ویڈیو کلپس کے ذریعے وہ چیزیں سیکھ سکتے ہیں کہ جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے اور نہ ہی آج تک آپ کو کوئی ایسا استاد ملا ہے کہ جس سے آپ وہ چیزیں سیکھ سکیں تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں لائک کریں اور دوسرے لوگوں تک شیئر کریں تاکہ میری یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے اور اگر کوئی پینٹنگ یا کیلی گرافی کا شوق رکھتا ہے اور اسے کوئی استاد نہیں مل رہا ہے تو ان ویڈیو کے ذریعے وہ گھر بیٹھے بآسانی پینٹنگ سیکھ سکتا ہے شکریہ تو شروع کرتے ہیں ہم اپنی آرٹ گیلری کا وزٹ شروع کرتے ہیں اور اگر آپ کو پسند آئے تو برائے مہربانی کامنٹ باکس میں کامنٹ ضرور کیجئے گا اور جو بھی اس میں کوئی خامی یا غلطی ہے تو آپ برائے مہربانی نیچے لکھیں تاکہ میں اس کو دور کرنے کی کوشش کروں شکریہ
ये पेंटिंग अभी प्रोसेस में है, कुछ काम इसका अभी बकाया है। इसकी भी इंशाल्लाह ताला एक पार्ट वन की वीडियो अपलोड हो चुकी है, वो आप इस चैनल पे देख सकते हैं, और कंप्लीट वीडियो भी इंशाल्लाह बहुत जल्द आप इस चैनल के ऊपर देखेंगे। ये वीडियो भी अभी कंप्लीट नहीं है, इसका भी काम हो रहा है, और इसकी भी वीडियो इंशाल्लाह ताला आप बहुत जल्द देखेंगे। इसके अलावा ये वीडियो भी अभी सिंगल पेंटिंग इसकी मैंने की है, ये अभी कंप्लीट होने बाकी है, और इसकी भी पूरी वीडियो ड्राइंग से लेकर फिनिशिंग तक इंशाल्लाह ताला मैं आपको बताऊंगा। अगर आप पेंटिंग का शौक़ रखते हैं तो मेरे इस चैनल के ज़रिए आप घर बैठे पेंटिंग और कैलीग्राफी आसानी सीख सकते हैं। एक बार फिर मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करें और इसे दोस्तों में शेयर करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आसानी आप तक पहुंच सके और आप इससे मुस्तफ़ीद हों और घर बैठे पेंटिंग और कैलीग्राफी सीख सकें। शुक्रिया।